ये मौलवी आपको तो बातें आती ना, एम ही नहीं बन जाता एक मौलवी, कई साल लगते हैं फिर अपने कालीन तैयार होता है जाके, फिर जाके कालीन तैयार होता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुत्तकीन अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وقال الله تعالى في الكلام المجيد الذين آمنوا وسلموا تسليما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مؤتهم فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم الله والقلم يا أكرم الخلق ما لي من نعوذ به سواك عند حلول الحادث الأمل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رب الله اللہ کو سلامت رکھے بکرامت رکھے جان چست ہونا چاہیے وہاں بھی پڑ جاتے ہیں میں تو ذرا احباب سے کل کرتا ہوں تم تو اللہ کا شکر نہیں ادا کر سکتے تم سے اللہ نے کوئی امتحان نہیں مانگا یہ ہمارا حال ہے ہم تو کلینوں پہ بیٹھ کے بھی نہیں پڑھتے قربان جاؤں حضرت بلال پر جنہوں نے کوئلوں پہ لیٹ کے نہیں پڑھا ویسے تو اٹ پٹی تو سلو عاشق دی کر آتا ہے لیکن عاشق ہے ہم تو کلینوں پہ بیٹھ کے نہیں پڑھتے وہی تھے حضرت جنہوں نے کوئلوں پہ لیٹ کر بھی حد حد کے نعرے مارے ہیں اس لیے کوشش کریں یہ سستیاں دور کریں ہونا یہ چاہیے جب ان کا نام آئے تو سارے مچل جائیں یہ ماشاء اللہ علماء بیٹھے ہیں سارے یہاں ہوش والے بیٹھے ہیں ایک ہمارے یہاں فقرہ بولا جاتا ہے مجرم وہ سنیوں میں سب سے سوکھا کام ہے مجرم ہونا ہے دعویٰ کر دے امام مجرم کو نمازوں بھی گئے سارے کاموں گئے سب سے سوکھا اور یہ کام آج کا نہیں چلا رہا یہ پیچھے چلا رہا ہے ہمارے کو بزرگ تھے تو ان کی بارگاہ میں یہ سوال آیا اگر ٹیسٹ کرنا ہو کہ مجرم اصلی ہے کہ نکلی ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے لیکن آپ نے ٹیسٹ نہیں کرنے کا ٹیسٹ بھی کو ٹیسٹ والا نہیں کر سکتا ہے مطلب ٹیسٹ کرن تو خود نواں چاند چاڑ ہو جاتے ہیں کیونکہ جی اصلی ہوا پھر بھی خطرہ ہے تو جو نقلی ہوا تو پھر بھی خطرہ ہے اس لیے میں جو نقطہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں حضرت نے اس کے دو طریقے بتائے ایک طریقہ حضرت نے کیا ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا جو دعویٰ رکھتا ہے نا مجرم ہونے کا ٹھیک ہے اگر تمہیں چیک کرنا ہے کہ اصلی ہے کہ نکلی تو اس کا طریقہ کار یہ ہے اس کے پیچھے جاتے بیٹھے جو مجرم ہے نا دعویٰ کرتا نہیں میں مجرم اس کے پیچھے جاتے بیٹھے اس کے پیچھے بیٹھ کے نا حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک ہے اس کے پیچھے بیٹھ کے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک ہے جے تے تیرے علموں کر لے سچا نہ کرے تو جھوٹا ہے کیونکہ مجذوب کو بھی حالت جذب میں اتنا ہوش ہوتا ہے کہ میرے پیچھے محبوب خدا کا نام لیا گیا میں نے پیچھا نہیں کرنا ہے اچھا لے ہم تو سارے ہی ہوش والے بیٹھے ہیں سبحان اللہ پھر ہمارا انداز نہیں بدلی اپنے اپنے انداز یہ ہم سارے لگے ہوئے ہیں راگوں پہ کسی نے راگ ذرا واہ بھی اٹھا دیا تو ہم بھی اٹھ لے اگر راگ نہ اٹھا تو ہم بھی نہ اٹھے نہیں بدلی اور میں کہتا ہوں آج سے 100 سال پہلے علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کتنے درد سے لکھا ہوگا اور آج تو ہم اور آگے آ گئے ہیں کہ ہمارا کیا حال ہوگا وہ ماحول دیکھیں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہ وہ عشق میں رہیں گرمی نہ وہ عشق میں رہیں گرمی نہ وہ حسن میں رہی شوق میں نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ خمر زلف ایاز میں
حضرت تذکرہ فرما رہے تھے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، یہ حلا اس طرح ہوا نہیں، لیکن اس کو کہتے ہیں عشق کیونکہ عشق کا معیار ہی جدا ہے. بزرگ فرماتے اگر ہوتا تو اسی طرح ہونا. وہ کیا لکھا ہے کہ جب حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام حضور نبی علیہ السلام کے خادم بن کے براق مہر پکڑ کے حضور نبی علیہ السلام کے ساتھ ساتھ چلے، ٹھیک ہے جی، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ، مسجد اقصیٰ سے پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، سدرۃ المنتہا، لا مقام، ٹھیک ہے. تو ایک ایسا مقام بھی ہے جہاں جا کے جبرائیل امین علیہ السلام نے اس کی محبوب خدا علیہ السلام، اب آگے آپ نے تنہا جانا ہے. آپ نے پوچھا جبرائیل مکہ سے تو ساتھ آیا، اب کیوں ساتھ چھوڑ رہے؟ اس کی حضور آگے انوار التجلیات کا یہ عالم ہے کہ اگر میں بال کی نوک کے برابر بھی آگے بڑھا تو میرے پر جل جائیں گے.